رسول خدا اور امیر المؤمنین علی بن ابی طالب نخلستان کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک مدھو مکھیوں کا جھنڈ آنا شروع ہو گیا اور آپ کے گرد طواف کرنے لگا۔ پیغمبر نے فرمایا، اے علی، تم جانتے ہو یہ کیا کہہ رہی ہے؟ امام علی نے فرمایا، آپ بہتر جانتے ہیں۔ پیغمبر نے فرمایا، ان مدھو مکھیوں نے آج ہمیں اپنا مہمان بنایا ہے اور کہہ رہی ہے فلاں جگہ پر ہم نے آپ کے لیے شہد رکھا ہوا ہے، امیر المؤمنین سے کہیے کہ جائیں وہاں سے شہد لے آئیں۔ امام علی گئے اور وہاں سے شہد لائے۔ رسول خدا نے فرمایا، اے مدھو مکھیوں، تمہارا کھانا کڑوا ہوتا ہے، کس طرح میٹھے شہد میں بدل جاتا ہے؟ مدھو مکھیوں نے کہا، یا رسول اللہ، جیسے ہی ہم شکوفے سے استفادہ کرتے ہیں اس وقت ہم پر الہام ہوتا ہے کہ تین مرتبہ محمد و آل محمد پر صلوات بھیجو۔ جس وقت ہم اللہم صل علی محمد و آل محمد کہتے ہیں، اس صلوات کی برکت سے ہمارا شہد میٹھا ہو جاتا ہے۔ امام صادق علیہ السلام سے روایت ہے، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مدھو مکھیوں کو مارنے سے پرہیز کرو، کیونکہ خدا نے ان پر وحی کی ہے، ان کا شمار نہ جنات میں ہوتا ہے اور نہ انسانوں میں۔